अस्सलाम वालेकुम। सादिया बुखारी, डायरेक्टर मोहसिनीनी रिसोर्स सेंटर। व्यूअर्स, आज आपके सामने मैं मोहसिनीनी रिसोर्स सेंटर का पब्लिक सर्विस कैंपेन लेके हाजिर हुई हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ख्वातीन और बच्चों को हरासगी से कैसे बचाया जाए। जैसा कि आप जानते हैं, कुछ ही दिन पहले अली अमीन गंडापुर साहब, जो कि हमारे कैबिनेट मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक पॉलिटिकल रैली में खातून पॉलिटिकल ओपोनेंट के बारे में कहा कि वो उसको पे दर पे थप्पड़ मारते चले जाएंगे। ये कहते हुए अली अमीन गंडापुर साहब को ये यकीन था कि कोई भी शख्स उनके ये कहे हुए जो कलमात हैं उन पे एतराज़ नहीं करेगा। ये हाल है इस वक्त हमारे माशरे का। यकीनन हमारा माशरा जो है उसमें बहुत ही शदीद बिगाड़ पैदा हो चुका हुआ है और उस बिगाड़ की वजह से ख्वातीन और बच्चे जो हैं वो सख्त किस्म के ख़तरे का शिकार हैं। ऐसे में हमें कोशिश करनी होगी कि हम कुछ टेक्निक्स इस्तेमाल करें ताकि हम अपनी मदद आप कर सकें। आज मैं आपसे कुछ ऐसी टेक्निक्स शेयर करना चाहती हूँ जिनको इस्तेमाल करके आप अपने आप को और अपने बच्चों को हरासगी से बचा सकती हैं। पहले मैं बात करना चाहती हूँ बच्चों के हवाले से। मैं चाहती हूँ कि आप अपने बच्चों से बात करें और उनको गुड और बैड टच से आगाह करें और उनको ये भी यकीन दिलाएं कि चाहे कोई आपका रिश्तेदार है या आपका अजीज़ है, अगर किसी ने आपके बच्चे के साथ कोई बदतमीज़ी की तो आप कतन उस बदतमीज़ी को टॉलरेट नहीं करेंगी और आप सख्त से सख्त इक़दामात उठा सकती हैं अपने बच्चे की हिफाजत के लिए। दूसरी बात, अगर कोई आपका रिश्तेदार या आपका कोई महल्लेदार या आपका कोई अजीज़ आपके घर में आता जाता है और वो गैर ज़रूरी तौर पे आपके बच्चों को तवज्जो दे रहा है, उनको टॉफ़ियाँ दे रहा है, उनको खिला पिला रहा है, तो आपने फिर उस शख्स के ऊपर कड़ी नज़र रखनी है और आपने अपने बच्चों से बातों बातों में ये भी पूछना है कि वो क्या बातें कर रहे थे और आपने अपने बच्चों को अच्छी तरह से समझा देना है कि उन्होंने किसी की गोद में नहीं बैठना और अगर कोई शख्स उनके बहुत ज़्यादा करीब बैठने की कोशिश करे तो आपके बच्चों ने खुद वहाँ से उठ के आपके पास आ जाना है। दूसरी ये बात है कि बच्चे जब किसी मदरसे में जाते हैं या किसी स्कूल में जाते हैं तो उनके दिमाग में जब वो घर वापस आ रहे होते हैं तो जो भी स्कूल में हुआ या मदरसे में हुआ वो सारी बातें बिल्कुल ताज़ा होती हैं। इसलिए जब आप अपने बच्चे को स्कूल से लेने जाएं या मदरसे से लेने जाएं तो वापसी में आप उनसे बातें करें और उनसे पूछें कि आज स्कूल में क्या हुआ, टीचर ने क्या कहा, तुम्हारे दोस्त क्या कर रहे थे, तुम लोगों ने कौन सा खेल खेला, ताकि आपके बच्चे के और आपके दरमियान में जो कम्युनिकेशन गैप है वो कभी पैदा ना हो और आपके बच्चे को ये आदत हो जाए कि वो आपके साथ ये सारी इंफॉर्मेशन शेयर करे, ताकि आपको मालूम हो कि उसके स्कूल या मदरसे में किस किस्म का माहौल है और वो किस किस्म के माहौल में पढ़ रहा है या पढ़ रही है। आए अब हम चलते हैं ख्वातीन की तरफ। ख्वातीन के लिए सबसे पहले जो मैं बात करना चाहूँगी वो ये है कि अगर वो घर पे हैं और उनको लग रहा है कि कोई उनके ऊपर हमला आवर होने वाला है तो वो फौरी से पेशतर किचन में चले जाएं। किचन में मौजूद प्लेटों को वो ज़मीन पे मार के तोड़ भी सकती हैं, ज़ोर ज़ोर से चीख भी सकती हैं। अगर कोई मिर्चें या कोई नमक उनको मालूम है कहाँ पड़ा हुआ है वो भी उसकी आंखों में फेंक के उसका जो पहला हमला है उसके ज़ोर को जो है वो तोड़ सकती हैं। किचन में रखी हुई छुरी भी आप उठा के उसको ये वार्निंग दे सकते हैं कि आप अपने हिफाजत के लिए कोई भी कदम उठाने से गुरेज नहीं करेंगी। अगर आप इस प्रोएक्टिव तरीके से अपने आप को बचाने की कोशिश करेंगी और आपके घर में शोर भी मच जाएगा बर्तनों के टूटने से, आपके चीखने से, तो यकीनन जो भी हमला आवर है उसके कदम रुक जाएंगे।
کیونکہ ایکسپرٹس کہتے ہیں کہ حملہ آور جو ہے وہ ان کا مائنڈ سیٹ بالکل ایک بلی کا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے مد مقابل جو شخص ہے وہ کمزور ہے اور وہ ان کا ظلم سہ لے گا. مگر جب ان کو یہ اندازہ ہوتا ہے اور یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ جو شخص ہے، یہ جو خاتون ہے، یہ کوئی بھی بدتمیزی برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور اپنا دفاع کرنے کے لیے کسی بھی حد پہ چلی جائے گی، تو اسی وقت ان کے حملے کا جو زور ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے. دوسری بات، اگر آپ گلی میں تنہا جا رہی ہیں یا آپ سڑک کے اوپر تنہا جا رہی ہیں اور آپ کو یہ لگتا ہے کہ کوئی شخص آپ کا پیچھا کر رہا ہے، آپ کے اوپر جملے کس رہا ہے، تو سب سے پہلی دکان یا سب سے پہلا جو مکان یا بلڈنگ ہے، آپ اس کے اندر چلی جائیں جو آپ کے قریب ترین ہے. یا اگر آپ سڑک پہ ہیں تو وہاں پہ آپ کچھ لوگوں کو روکیں اور آپ اس شخص کی طرف اشارہ کر کے کہیں کہ یہ مجھے تنگ کر رہا ہے، آپ مدد کے لیے پکاریں. اس سے میں یہ امید کرتی ہوں کہ انشاءاللہ آپ آگے جا کے کسی اور بڑی پریشانی میں الجھنے سے بچ جائیں گی. اگر آپ کسی ہائی رائز بلڈنگ میں جا رہی ہیں اور آپ کو معلوم ہے کہ آپ نے 13 یا 14 نمبر منزل پہ پہنچنا ہے، تو آپ صرف 13 یا 14 نمبر کا بٹن لفٹ میں مت دبائیں. آپ جتنے لیولز ہیں 8، 9، 10، 11، آپ ان سب کو پریس کریں، اور آپ کے ساتھ 2 شخص ہیں یا 3 شخص ہیں، جب ان کو یہ معلوم ہوگا کہ لفٹ ہر لیول کے اوپر کھل رہی ہے تو اس سے ان کو ایک اور میسج ملے گا. وہ میسج یہ ہوگا کہ یہ خاتون جو ہے یہ الرٹ ہے اور یہ ریئیکٹ کرے گی اگر اس سے کوئی بدتمیزی کی گئی تو. ایسے میں وہ جرت ہی نہیں کریں گے آپ سے بدتمیزی کرنے کی. اگر آپ کسی دفتر میں کام کرتی ہیں اور آپ کے ارد گرد کچھ اشخاص جو ہیں وہ عورتوں کے بارے میں ڈیروگیٹری باتیں کرتے ہیں، عورت پاؤں کی جوتی ہوتی ہے، عورت کو تو صرف خاوند کا پیسہ چاہیے ہوتا ہے، اور اس قسم کی فضول باتیں وہ آپ کی پریزنس میں کرتے ہیں، یا وہ کوئی گندے لطیفے سناتے ہیں، کوئی لغو باتیں کرتے ہیں، کچھ گندی فلموں کا حوالہ دیتے ہیں، تو آپ فوراً ان کو اپنے سپروائزر یا اپنے باس کو رپورٹ کریں. اگر آپ نے ان کو اپنی انوائرمنٹ میں اس طرح کی باتیں کرنے کی اجازت دی تو پھر ان کے حوصلے جو ہیں وہ بڑھیں گے. اس لیے آپ پہلے ہی سٹیپ پہ ان کو روک دیں اور ان کے ساتھ انتہائی پروفیشنل طریقے سے آپ ڈیل کریں، اور ان کو یہ باور کرائیں کہ آپ کسی بھی قسم کی کوئی بدتمیزی جو ہے آپ برداشت نہیں کریں گی. اگر آپ کو کسی مجبوری کے تحت رات کے وقت یا دن کے وقت ٹیکسی میں سفر کرنا پڑ رہا ہے تو ٹیکسی میں بیٹھنے سے پہلے آپ ٹیکسی کے سامنے کھڑے ہو کے جو ڈرائیور ہے اور جو گاڑی ٹیکسی کی جو رجسٹریشن پلیٹ ہے، نمبر پلیٹ ہے، آپ اس کی تصویر کھینچیں اور اپنے کسی عزیز کو واٹس ایپ کر دیں، یا کم سے کم اس کو اپنے جو آپ کی فوٹوز ہیں اس کے بوتھ اس میں ضرور آپ رکھیں، اس میں ضرور آپ اپنے فون میں اس کو سٹور کریں. اور جب آپ ٹیکسی میں بیٹھ جائیں تو آپ فون کے اوپر بات کرتی رہیں. اگر تو آپ کو کسی کی کال مل جاتی ہے تو ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں بھی ملتی تو جو زبان ڈرائیور سمجھتا ہے اس زبان میں آپ اپنی لوکیشن کا طریقے سے ذکر کرتی رہیں. کبھی کہیں میں اس بلڈنگ کے پاس سے گزر رہی ہوں، کبھی کہیں آپ میں اس روڈ پہ سے مڑ رہی ہوں، تاکہ اس ڈرائیور کو یہ آگاہی رہے کہ آپ جو ہے کسی کو اطلاع دے رہی ہیں کہ آپ کہاں ہیں. اگر پھر بھی آپ کو لگے کہ ڈرائیور جو ہے اس نے کسی اور طرف راستہ میں گاڑی جو ہے وہ موڑ لی ہے تو آپ اس کو رکنے کا کہیں، اور اگر وہ نہیں رکتا تو اور آپ نے دوپٹہ اوڑھا ہوا ہے یا آپ کے پاس کوئی اسکارف ہے تو آپ اس اسکارف کو ایسے آگے ڈال کر تو اس کی گردن جو ہے اس کو پیچھے اسکارف کھینچ سکتی ہیں، جس سے وہ ڈس امپاور ہو جائے گا اور آپ گاڑی سے فوراً نیچے اتر جائیں. اور آپ شور مچا دیں کہ یہ شخص، میں اس کو منع کر رہی تھی کہ مجھے تم ادھر مت لے کے جاؤ، اور یہ زبردستی مجھے اس غلط راستے کے اوپر لے کے جا رہا ہے. آپ نے ہر وقت الرٹ رہنا ہے، ہر وقت اپنی اور اپنے بچوں کی حفاظت کرنی ہے، کیونکہ اس وقت ہمارا جو معاشرہ ہے اس میں
کچھ لوگ یہ بات تسلیم کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں کہ ان کے منفی رویے کی وجہ سے عورتیں اور بچے شدید خطرات کا شکار ہیں۔ اگر آپ کو میری بات جو ہے وہ پسند آئی ہے، اور اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا چاہتی ہیں یا چاہتے ہیں، تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں، تاکہ جب میں کوئی اور نئی ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کو اس کی اطلاع مل جائے۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے موقع دیا بات کرنے کا۔ اللہ حافظ۔